السلام علیکم بابا. وعلیکم السلام. اے ککڑ کس طرح دینے ہو؟ اے ککڑ پھوڑنی ہے تولنی ہے تے چائیتی ہے. بڑا مطبل نہیں سمجھے. کیا کس طرح دینے ہو؟ اس طرح دینے ہو. تو کا گلہ کی سمجھے ہی نہیں ہو. تو مکی نہ سمجھ سمجھ آئے ہوئے. میں اپنی سمجھے نل دو مرکیتاں چار لاریاں ٹریکٹر کچھو بنائیں یہ ککڑ بیچی ہے. بڑا مطبلا کتنے پیسے نے دینے ہو؟ پیسے نہ کننا مفت دینے ہو. مفت تو موئے ہوئے ککڑ بھی نہ دینے. یہ تو پھر ساپے کننے. اسا ککڑ روپیہ نے دینے یا روپیہ نے یار لگنا میں پاگل ہوں یا پھر میں ہی پاگل ہوں. مارک ہوئے نے خیر مارک کس گلا نہیں تسان کی پتہ لگی گیا کہ تسا پاگل ہو. نہیں تو لوگ اتنے ادھی ادھی زندگی پاگل خانے کی گزاری چھوڑ لین کئی آخر میں پاگل جانا میں پاگل جانا میں پاگل جانا. ویسے تو ماری نال فری نہ ہوں. کیوں تارے نال فری ہونے واسطے کارڈ بنانا پیسے سیدھی کرا پیسے دس کتنے پیسے کن سے کھاتا ہی نہیں یہ آخر تل میں آ گئی ایک کٹ سو روپیہ پیسے اتنے زیادہ تھے ککڑ اتنا کمزور نہ تو ککڑ کھاسے یا اس نے نل کوڈی کھیل سے یا اس کی کسے پلوانے نل پلانے بس میں تمہارے منہ نہ لگنا چاہنا دیا کیوں جی آج اس منہ نل میں ککڑ کھا تو لگنا آج پہلی بڑی ککڑ کھان لگے جل ہوئے تو گول ہوئے جلنا جلی ہیں نو جلی بستہ گلی گول جلی ہیں نو اللہ تم کیا گول میں چلے